تہذیب حافی پچھلے دو تین سالوں میں نوجوان نسل کے سب سے پسندیدہ شاعر بن کر ابھرے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں ان کے وہ پانچ اشعار جنہوں نے ان کو دی عالمی شہرت. یہ جغرافیہ، فلسفہ، سائیکالوجی، سائنس، ریاضی وغیرہ، یہ سب جاننا بھی اہم ہے مگر اس کے گھر کا پتہ جانتے ہو؟ اپنا لڑنا بھی محبت ہے، تمہیں علم نہیں. چیختی تم رہی اور میرا گلا بیٹھ گیا. لڑکیاں عشق میں کتنی پاگل ہوتی ہیں، فون بجا اور چولہا جلتا چھوڑ دیا. بھائی زندہ، بھائی واہ. اسی لیے تو میرا گاؤں دوڑ میں ہرا، جو بھاگ سکتے تھے بے ساکھیاں بنا رہے تھے. اسی لیے تو زندہ باد. واہ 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 واہ. روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا میں اس کو، ہر روز بس یہی ایک جھوٹ سننے کو فون کرتا. سنو یہاں کوئی مسئلہ ہے، تمہاری آواز کٹ رہی ہے.